لفظ محمد نے سرکار کی ہر تعریف آ گئی. ایک بہت بڑی عربی لغت ہے, بہت بڑی لغت, کئی جلدوں پر, 20-22-25 جلدوں پر, اس کا نام ہے لسان العرب. تو اس کے اندر آتا ہے محمد کس کو کہتے ہیں, محمد کہتے ہیں جامع صفات الخیر. سبحان اللہ سبحان اللہ. محمد کہتے ہیں ایسی شخصیت کو جس کے اندر ہر خیر کی صفت ہو. سبحان اللہ سبحان اللہ. جس کے اندر اخلاق بے مثال ہو, جس کے اندر گفتار بے مثال ہو, جس کے اندر ذہانت بے مثال ہو, جس کے اندر حسن بے مثال ہو, جس کے اندر قول بے مثال ہو, جس کی زبان بے مثال ہو, جس کے آبرو بے مثال ہو, جس کی ناک بے مثال ہو, جس کے گیسو بے مثال ہو, جس کا چہرہ بے مثال ہو, جس کا ہاتھ بے مثال ہو, جس کے پیر بے مثال ہو, ایسے بے مثال ہو کبھی وہ مکی کی دھرتی پہ چلتا ہوا نظر آئے تو وہ اسی پیر سے کبھی عرش کی بلندیوں سے گزرتا نظر آئے. نعرہ رسالت, نعرہ رسالت یا رسول اللہ. لگاتے ہیں نعرہ یہ ایمان والے, محمد ہمارے بڑی شان والے. لگاتے ہیں نعرہ یہ ایمان والے, محمد ہمارے بڑی شان والے. سبحان. ہر خیر کو جو اپنے اندر جمع کر لیتا ہے تو اس کو محمد کہتے ہیں. سبحان اللہ. خیر کا کوئی گوشہ اس کی ذات سے باہر نہیں ہوتا, جو چیز اس سے منسلک ہو گئی وہی خیر بن گئی. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو اس کو کہتے ہیں محمد.